सूरत अल-बक़रा आयत नंबर 159। इन्नल्लज़ीना यक्तुमूना मा अंज़लना मिनल बय्यिनाति वल हुदा, बेशक वो लोग जिन्होंने छुपाया उसको जो अल्लाह ने नाजिल की हिदायत और दलाइल, मिन बअदि मा बय्यन्नाहु लिन्नासि फिल किताब, इसके बाद के बयान किया हमने उसको लोगों के लिए किताब में। उलाइका यलअनुहुमुल्लाह, यही लोग हैं जिन पे अल्लाह ने लानत की, व यलअनुहुमुल लाइनून, और लानत करने वाले भी उनको लानत करते हैं। साथ ही आयत नंबर 160, 61 और 62, 63 तक ये मजमून चलता चला आ रहा है। इसका हम तर्जमे के मफ़हूम के साथ जिक्र कर लेंगे इंशाल्लाह। ये इससे मुराद वो लोग हैं जो अल्लाह ने आयतें और दलील और बुरहानीन नाजिल की और वो उसको छुपाते थे। हम शुरू से पढ़ते आ रहे कि यहूद और नसारा की खसलत रही कि वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो अलामात, वो निशानियाँ, वो आपके बारे में जो भी आयात उनकी किताबों में मौजूद थी जिसमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बअसत का जिक्र था, आखिरी नबी की निशानियां मौजूद थी, उन सबको छुपा देते थे। तो अल्लाह ने फरमाया कि हमने तो इसलिए नाजिल की थी ताकि वो लोगों के लिए खोल कर बयान करें, किताब में हमने नाजिल की, लेकिन उन्होंने इसको छुपाया। तो अल्लाह फरमा रहे हैं उन पे फिर लानत है अल्लाह की, और सारे लानत करने वाले भी उनको लानत करते हैं सिवाय उनके जिन्होंने तौबा कर ली, वासलाह इस्लाह रखी, वबय्यनु और बयान किया, फउलाइका अतूबु अलैहिम, तो फिर यही लोग हैं कि हम भी उनकी तौबा कबूल करते हैं, वाना तव्वाबुर रहीम, और मैं उनकी तौबा कबूल करने वाला हूँ, यानी अल्लाह ताला। मफहूम है इस आयत का। बेशक वो लोग जो काफिर हैं वो काफिर ही मर गए, उन पे लानत है अल्लाह की, फरिश्तों की और सारे लोगों की। खालिदीन फीहा, उसमें हमेशा रहेंगे, यानी उस लानत में। ला युखफ़फ़ अन्हुमुल अज़ाब, उससे उनका अजाब कम न किया जाएगा, वला हुम ज़रून, ना ही उनको मोहलत दी जाएगी। और तुम्हारा माबूद व इलाहुकुम, और तुम्हारा माबूद इलाहुम वाहिद, एक ही माबूद है, ला इलाहा इल्ला हुवर रहमानुर रहीम, उसके सिवा कोई माबूद बरहक नहीं, वही रहमान और रहीम है। अल्लाह ताला ने यहाँ पे इस्तिस्ना फरमाया उन लोगों का, यानी लानत तो उन सब पे है जिन्होंने छुपाया, लेकिन जो तौबा कर लें और फिर उसके बाद यानी इस्लाम कबूल कर लिया और लोगों पे उसको बयान करने लगे, वो निशानियां अलामात जो अपनी किताबों में पाते थे उसको भी बयान किया, लोगों पे खोल दिया और हक उनके सामने रख दिया, तो फिर ऐसे लोगों की अल्लाह तो तौबा कबूल करते हैं। और तौबा करना, यहाँ से पता चला कि तौबा करने से अल्लाह साबिका गुनाह भी माफ़ फरमा दिया करते हैं। और ये भी पता चला कि जो शख्स तौबा कर लेता है अल्लाह ताला उसको आइंदा ज़िंदगी जो है उसमें होने वाले उसके अमाल के मुताबिक ही उसका फैसला फरमाते हैं। यानी तौबा के बाद आप जो ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं असल में वही आपकी ज़िंदगी होती है। तौबा का मतलब क्या है? तौबा है गुनाहों से रुक जाना। वैसे तौबा का लफ्ज़ी मफ़हूम ये है कि रुजू करना, अल्लाह की तरफ रुजू करना, यानी गुनाहों की ज़िंदगी छोड़कर अपने रब की तरफ लौट आना। और अल्लाह के बारे में भी आता है, अल्लाह ताला के बारे में कि वाना तव्वाबुर रहीम, कि मैं भी तौबा कबूल फरमाने वाला, रहम करने वाला हूँ। इसका मतलब ये भी है कि अल्लाह भी फिर उन लोगों की तरफ तवज्जो फरमाते हैं, यानी उनकी तौबा कबूल फरमाते हैं। तो यहाँ पे थोड़ी सी तफसील ये है कि बसा औकात किसी को ये तरद्दुद होता है कि मैं कोई गुनाह सरजद हो जाता है मुझसे, मैं उससे तौबा करता हूँ, रुक जाता हूँ, लेकिन फिर कुछ अर्सा तक वो शख्स रुके रहता है, यहाँ तक कि दोबारा कभी कमज़ोर लम्हा ज़िंदगी में आया तो फिर गुनाह कर बैठता है, वही ख़ता फिर से सरजद हो जाती है, लेकिन वो शख्स फिर माफ़ी मांगता है, तौबा करता है, अपने रब की तरफ रुजू करता है और फिर नदामत होती है, फिर अल्लाह से माफ़ी मांगता है, फिर रुका रहता है। तो अल्लाह ताला फरिश्तों से फरमाते हैं, हदीस पाक का मफ़हूम है कि देखो मेरे इस बंदे को अब भी यकीन है कि मैं इसे माफ़ कर दूंगा, फरिश्तों तुम गवाह हो जाओ, मैंने इसको माफ़ फरमा दिया। इसलिए तौबा करने से कभी नहीं रुकना चाहिए, हमेशा तौबा करते रहना चाहिए। बनी इसराइल के एक शख्स का वाक़या भी मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिक्र फरमाया है कि उसने 99 कत्ल किए थे और फिर तौबा का ख्याल आया तो किसी राहिब से जाके पूछने लगा, मैंने 99 कत्ल किया। अब राहिब के नज़दीक तो चोंटी को कत्ल करना भी जुर्म अजीम ठहरता है, तो इसलिए वो उसने कहा कि तुम्हारी तौबा कैसे कबूल हो सकती है। उसने कहा चलो ठीक है, मेरी तौबा कबूल नहीं होनी तो मैं 100 तो पूरे करूँ। उसको भी कत्ल कर दिया, लेकिन फिर एहसास से नदामत के साथ फिरा और फिर किसी आलिम से जाके मिला और उसे कहने लगा मुझसे 100 कत्ल हुए। उस आलिम ने कहा अल्लाह की रहमत बहुत वसी है, तुम ऐसा करो तौबा करो और ये बस्ती छोड़ के नेक लोगों की बस्ती में चले जाओ। इससे ये पता चला कि जब आप तौबा करें तो अपनी उस सोहबत को छोड़ना भी ज़रूरी ठहरता है। इसी वजह से हम तौबा पुख्ता नहीं कर पाते, क्योंकि हम उसी माहौल में रह रहे होते हैं जहाँ पे गुनाहों का होता है,
جو کہ ہمارے ارد گرد نافرمانیوں کا ہوتا ہے، رب سے بغاوت کا ہوتا ہے، جب تک وہ ماحول نہیں چھوڑ دیتے نا، ہم توبہ پکی نہیں کر پاتے ہیں۔ لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ انسان توبہ کرنا چھوڑ دے۔ جب انسان توبہ کرتا ہے، شیطان کی ساری محنت پہ پانی پھر جاتا ہے، اور اس سے زیادہ تکلیف کا لمحہ اس کے لیے کوئی نہیں ہوتا۔ اسی لیے وہ انسان کو توبہ کرنے سے روکتا رہتا ہے کہ لو پھر گناہ ہو جانے، رہنے دو، کیا کرنا توبہ کر کے، پھر خطا ہو جانی، پکی تو رہتی نہیں ہے، تم سے ٹوٹتی تو رہتی ہے، جیسے ماحول میں تم رہتے یہاں پہ توبہ ہو ہی نہیں سکتی ہے تمہاری کہ تم اس پہ قائم رہ سکو۔ لیکن انسان کو اپنے رب کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا چاہیے، اور توبہ کرتے رہنا چاہیے، معافی مانگتے رہنا چاہیے اپنے اللہ سے۔ استغفار کا مطلب ہے گناہوں سے بخشش، گناہوں کی بخشش مانگنا، اور توبہ کا مطلب ہے گناہ سے رک جانا، اللہ کی طرف رجوع کر لینا۔ اب وہ شخص جو چلا تھا اپنی بستی سے نکل کے، اور اسے عالم نے کہا کہ تم چھوڑ دو یہ گناہوں کی زندگی اور گناہوں کا ماحول، اور تم جاؤ نیک لوگوں کی بستی میں رہو، تمہاری توبہ بھی پکی رہے گی اور تم گناہوں سے بھی بچے رہو گے۔ اور اس سے یہ بھی پتہ چلا کہ نیک لوگوں کی صحبت ہمیں نیکی کی طرف لے جاتی ہے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی مثال بھی ہمیں دی۔ حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ نیک یا اچھے یا بہترین دوست کی مثال ایسے ہے جیسے مشک بیچنے والا یا خوشبو بیچنے والا، کہ تم اگر اس سے خوشبو نہیں بھی خریدو گے یا وہ تمہیں نہیں بھی دے گا، پھر بھی تم اس کے پاس بیٹھو گے تو خوشبو تم تک پہنچے گی ضرور۔ اور جو برا ساتھی، برا دوست ہے، اس کی مثال ایسے جیسے بھٹی میں لوہے کو جلانے والا، یعنی بھٹی کا کام کرنے والا، کہ تم اس کے وہ تمہیں آگ میں نہ بھی جلائے، تمہیں نہ بھی تکلیف پہنچانا چاہے، پھر بھی جب تم اس کے پاس بیٹھو گے تو اس کا دھواں اور حرارت تمہیں ضرور پہنچے گی، یعنی اس کے نقصان کا اندیشہ رہتا ہے اس کے۔ تو اسی لیے اپنی صحبت بہتر بنائیں، اپنے ساتھی، اپنے دوست، اپنے احباب، اپنے ارد گرد کا ماحول بہتر بنائیں۔ ہم یہ کہتے ہیں بنا بنایا مل جائے سب کچھ، تو یہ آج کے دور میں تھوڑا مشکل ہے۔ ہاں کوشش کریں، جیسا کہ ہمارے ہاتھ میں موبائل ہے تو آپ اس کو چاہیں اچھی چیزیں دیکھنا شروع کر دیں، اور آپ کو اختیار ہے بری چیزیں، برے لوگ، بری پروگرامز، برا سب کچھ دیکھیں، تو یہاں پہ آپ اس کو بھی اپنے لیے بہترین صحبت، نیک صحبت کے لیے استعمال کر سکتے ہیں، کہ ہم اچھی صحبت میں وقت گزاریں گے، نیک لوگوں کو سنیں گے، نیک لوگوں کی باتیں کریں گے، اور نیک لوگوں سے متعارف ہوں گے، نیکی کی دعوت ہم تک پہنچے گی تو کچھ نہ کچھ ہمارا بھلا ہوگا، اور ہمارا بھلا ہوگا تو ہم سے وابستہ لوگوں کا بھی بھلا ہوگا۔ تو وہ شخص جو ہے وہاں پہنچ رہا تھا، بستی میں جا رہا تھا توبہ کر کے، اللہ کی توبہ کرنے کی نیت سے کہ میں وہاں جا رہا ہوں اور بس اب میں کوئی گناہ نہیں کروں گا، لیکن ایسا ہوا کہ رستے میں موت کا فرشتہ آیا اور اس کی روح قبض کر لی گئی۔ اب جنت کے فرشتے بھی اس کی روح کو لینے آ گئے، دوزخ کے فرشتے بھی لینے آ گئے۔ جنتی کہنے لگے یہ توبہ کر رہا تھا تو لہٰذا ہم اس کو جنت میں لے جائیں گے، جہنم کے فرشتے کہنے لگے کہ جی نہیں، یہ اس نے ابھی توبہ نہیں کی تھی، ابھی اس بستی میں پہنچا ہی نہیں ہے توبہ کرنے کی نیت سے جہاں جا رہا تھا، اس لیے ہم اس کو نہیں چھوڑیں گے۔ معاملہ اللہ تعالیٰ کی عدالت میں پہنچا تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ایسا کرو، زمین کو ماپ لو، جدھر فاصلہ کم ہوا ادھر اس کو ادھر والے فرشتے لے جائیں، نیکوں کی بستی کی طرف فاصلہ کم ہوا تو جنتی فرشتے لے جائیں، اور بری جو بستی چھوڑ کے جا رہا تھا ادھر فاصلہ کم ہوا تو دوزخ والے لے جائیں۔ فاصلے کو ماپا گیا تو نیک لوگوں کی بستی کی طرف فاصلہ کم نکلا، لہٰذا اس کی روح کو بخش دیا گیا اور جنت کے فرشتوں نے اس کو تھام لیا۔ یہاں پہ یہ بھی آتا ہے حدیث میں، روایات میں، کہ فاصلہ اگرچہ زیادہ تھا لیکن حسن نیت کے سبب اللہ نے زمین کو حکم دیا کہ سکڑ جا، اور نیک لوگوں کی بستی کے قریب اس کو کر دیا گیا۔ یہ تو پہلی اللہ کی رحمت کی بات ہو گئی۔ اب دوسری بات یہ ہے کہ اس شخص نے جو 100 قتل کیے ناحق، ان سب کا بدلہ پھر کیسے اللہ تعالیٰ پورا کریں گے؟ یا یہاں پہ یہ بھی بات پیدا ہوتی ہے کتنی دنیا کا حق مارا، کتنے لوگوں کو بچپن سے لے کے اب تک ہم مارتے پیٹتے چلے ہیں، نادانی کی عمر گزاری، کتنے لوگوں کو غیبتیں کی، کتنوں کی حق تلفیاں کی، کتنوں کی برائیاں کی، کتنوں کو گالی گلوچ کیا، منہ پہ برا بھلا کہا، لوگوں کے سامنے کچھ بھی ان کو ذلیل و رسوا کیا، کوئی بھی ایسا گناہ جو ہم کرتے چلے آئے ہیں، اب توبہ کر لیں تو ان سب لوگوں کا ازالہ ہم کیسے کر سکتے ہیں؟ ہم سے تو ممکن ہی نہیں ہے، اب یاد بھی نہیں ہے اسکول، کالج، یونیورسٹی، یا پھر ہمارے دوست احباب، رشتہ دار یا ہمسائے جن کے ساتھ ہم کبھی رہتے تھے، ان کے ساتھ زیادتیاں، ظلم کیے ہوئے تھے، ہم نے ان کی حق تلفیاں کی ہوئی تھی، ان سب کے پاس جا کے ہم ان سے معافی مانگ تو نہیں سکتے، نہ پہنچنا ممکن ہے، نہ ہی کسی کا پتہ کون کہاں پہ آباد ہے۔ اور پھر یہ بھی کہ قیامت کے دن وہ سارے جب اپنے اپنے
ظلم و زیادتی کا حساب لینے ہم سے آ جائیں گے تو ہم کیا کریں گے؟ اگر ہم نے معافی بھی مانگ لی ہوئی اللہ تعالیٰ سے تو اللہ تعالیٰ ہمارا بدلہ کیسے دلوائیں گے؟ اگر معافی نہیں مانگی پھر تو یہ ہوگا نا آپ کی نیکیاں اٹھا کے ان کو دے دی جائیں گی، لیکن اگر آپ معافی مانگ کے گئے، دنیا سے توبہ کر کے گئے، تو پھر کیا ہوگا؟ پھر یہ ہوگا کہ اللہ تعالیٰ ان سب کو سامنے لائیں گے اور ان سے فرمائیں گے کہ یہ جنت میں تمہارا مقام رکھا ہے میں نے، اگر تم میرے اس بندے کو معاف کر دو تو یہ مقام تمہارا ہو جائے گا۔ وہ کہیں گے اللہ جی ہم نے بدلہ لے کے کیا کرنا، جنت کا یہ مقام ہمیں عطا کر دیجیے۔ تو یوں اللہ تعالیٰ خود اپنے اس بندے کا جو توبہ کر کے گیا ہوگا، اس کے گناہوں کا، اس کی خطاؤں کا ازالہ فرما کر، اس کے سارے گناہوں کے بدلے معاف فرما کر ان لوگوں کا حق ایسے ادا کریں گے کہ وہ لوگ بھی خوش ہو جائیں گے اور اللہ کا یہ توبہ کرنے والا بندہ بھی۔ اللہ کرے ہم بھی ایسے ہی توبہ کرنے والے ہوں کہ اللہ ہماری توبہ سے راضی ہو جائے، اللہ ہم پہ بھی ایسی عنایات فرمائیں کہ ہم سے ہونے والی ظلم و زیادتیوں کا بدلہ خود ادا کرتے ہیں۔ آمین۔